اسلامی جمعیت طلبہ کی جانب سے پروفیسر کے قاتل کی عدم گرفتاری پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ میرپور خاص پریس کلب کے سامنے کیے جانے والے اس احتجاجی مظاہرے سے ناجم زکی الدین شیخ نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پروفیسر بشیر کا قتل ایک سازش ہے، جبکہ ان کے قاتلوں کو اب تک گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ ان کا اس موقع پر مطالبہ تھا کہ قاتلوں کو فوری گرفتار کیا جائے۔ اس موقع پر طلبہ سے کی جانب سے مطالبہ کیا گیا کہ طلبہ یونین کو بھی بحال کیا جائے، تاکہ امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنا کر تعلیمی اداروں کو تباہی سے بچایا جا سکے۔ سندھ پروفیشنل کوآپریٹو